ظاہر ہے بہت بڑے آدمی تھے، آرٹسٹ بہت بڑے تھے، فنکار بہت بڑے تھے اور انسان بھی بڑے پیارے تھے. آپ نے تو بہت زیادہ اکٹھا کام بھی کیا ہوا ہے. اور جب یہ اورنگزیب صاحب سے بات ان کو کرنے دیجیے. جی سر، ذرا بتائیے، سر بتائیے گا کہ کیسی شخصیت تھے، کیسا. میرے تو ماموں کا بیٹا تھا، بیٹا میری تو میرے گھر کا چراغ تھا، چلا گیا اور بہت بڑا نام تھا. جنتا نے، اللہ نے اس کو بہت بڑا نام پیدا کیا، جیسے ان کا نام ہے ان کا نام تھا. سر یہ بتائیے گا کہ آپ نے کافی کام کیا ہے، آپ تو پہنچے ہوئے ہیں لیکن کافی لوگ یہاں پر پہنچے نہیں ہیں. میں اورنگزیب صاحب نے جب کیا تھا نا جی، جواد جی، اس وقت ہم چھوٹے چھوٹے تھے، ہم لوگ ان کو دیکھ کے آئے ہوئے ہیں، تو مجھے بھی یہ آج پتا چلا ہے کہ ان کے وہ کزن تھے، ماموں کے بیٹے تھے. تو یہ لوگ جو ہیں یہ تو ویسے ہی، میں ان کے متعلق یہ کہتا ہوں جو اورنگزیب صاحب ہوں یا عابد کشمیری صاحب، وہ ٹیلی ویژن دیکھ کے ایسے لگتا تھا کہ رنگین ان کے لیے کیا گیا ہے. پہلے بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی تھا تو ان کے لیے رنگین کیا گیا ہے. یہ بڑے رنگین لوگ ہوئے ہیں اور انہوں نے عوام کی زندگی میں بڑی رنگینیاں بھری ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور جنت الفردوس میں بڑا اللہ مقام. آپ کی آخری ملاقات، آخری بات جو ان کے ساتھ ہوئی ہو. جی وہ جب پچھلی دفعہ آئے تھے اس وقت ملے تھے، ہر سال آتے تھے تو ملتے تھے. اس دفعہ کوئی شاید کو گھر کا کام کروا رہے تھے تو ملاقات ابھی نہیں ہوئی تھی، کچھ عرصہ ہوا ہے. امریکہ سے آئے تھے، چونکہ امریکہ چلے گئے ہوئے. کوئی یادگار لمحہ جو ان کے ساتھ ہو.